بسم الله الرحمن الرحيم ठीक है वाले بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم گڈ مارننگ ایوری ون سب سے پہلے تو میں آپ تمام میڈیا کے بھائیوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ ایک شارٹ نوٹس کے اوپر یہاں تشریف لائے لوکل گورنمنٹ الیکشن سے ایک روز قبل 18 دسمبر 2021 کو ڈیرہ اسماعیل خان میں پولیس اسٹیشن کینٹ کی حدود موری ٹاؤن کے اندر ایک نہایت افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں عوامی نیشنل پارٹی کے امیدوار برائے میئر ڈی اے خان ایڈوکیٹ عمر خطاب شیرانی ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے ان کے گھر کے نزدیک پولیس کو ملی اور اسی مرڈر کا نوٹس لیتے ہوئے الیکشن کمیشن نے سٹی میئر ڈی اے خان کے الیکشن کو ملتوی کر دیا تھا. اس کیس کے اندر بلائنڈ مرڈر کو پولیس نے اپنے تمام وسائل برے کار لا کے ورک آؤٹ کیا ہے اور اس مرڈر میں ملوث تمام ملزمان کو پولیس نے اریسٹ کر لیا ہے اور اس مرڈر سے ریلیٹڈ جتنے بھی محرکات ہیں, ثبوت ہیں, شواہد جو ہیں وہ پولیس نے اکٹھے کر لیا. میں یہاں یہ بتانا آپ کو چاہوں گا اور اس پریس بریف کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہ تھا کہ اٹ واز ٹو اپرائز یو آل کہ اٹ واز ناٹ ایٹ آل اے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ مرڈر اور نہ ہی اس میں کسی بھی قسم کی کوئی ملیٹنسی یا دہشت گردی کا کوئی عنصر ہمیں اب تک ملا ہے. اٹ واز کمپلیٹلی اینڈ پیورلی اے پرسنل ایشو ڈریون مرڈر جس کی ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ مناسب نہیں سمجھتا شیئر کرنا کیونکہ اس کے اندر فیملی کی پرائیویسی ہے, اس کی ڈگنیٹی ہے, اس کی ریسپیکٹ انوالوڈ ہے. لیکن اس پریس کا جو بنیادی مقصد تھا وہ آپ کو یہ بتانا تھا کیونکہ اس مرڈر کو کافی جگہ پہ ہائی جیک کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی پولیٹیکلی بھی اور پی ٹی ایم اور کافی سارے اور بھی عناصر تھے, تو دیٹ واز ٹو کلیریفائی اٹ واز ناٹ اے پولیٹیکل مرڈر اور اس میں کوئی ملٹنسی انوالوڈ نہیں. جی اس کے اندر جو مرکزی ملزم ہے وہ عبدالحکیم ہے, اس کا نام عبدالحکیم ہے, سن عبدالراز جو کہ بیسکلی ساؤتھ وزیرستان سے تعلق رکھتا ہے لیکن ابھی جو رہائش پذیر ہے وہ بلال آباد مریالی کے اندر ہے, اور جو اس کے ساتھ اس کا کو ایکیوز ہے اس کا نام شفیق ہے, حنیف کا بیٹا ہے اور یہ افغانی نیشنل ہے جس کی رہائش جو ہے ظفر آباد کے اندر. سر یہ آپ کچھ اس طرح سے ذرائع تو یہ بات کر رہے ہیں کہ جو تھرڈ اس کی وائف ہے وہ اس میں ملوث ہے, اس بات کے لیے آپ اس کو ڈینائی کرتے ہیں؟ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہم فیملی کی ڈگنیٹی اور ریسپیکٹ کو اپ ہولڈ رکھنے کی پوری کوشش کریں گے. اس پریس بریف کا مقصد یہ تھا کہ اٹ واز اپیورلی این آرڈرلی مرڈر جو کہ ایک پرسنل ایشو سے ریلیٹڈ تھا, کیونکہ اس کو کافی ساری جگہ پہ ہائی جیک کیا گیا, اس وجہ سے اس کی ہم نے ایک ہنگامی پریس کانفرنس بھی کی اور ہم نے تمام میڈیا اور تمام لوگوں کو آگاہ بھی کرنا چاہیے تھے کیونکہ نیشنل نیوز بنی تھی. باقی اس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ میں یہاں پہ ڈسکلوز کرنا مناسب نہیں سمجھتا. سر جو قتل میں ملوث ہیں ان کو مطلب ہے کہ سیکیور کرنے کے پیچھے جب وہ فیملی کی تو بات ہی ختم ہو گئی کہ اتنے بڑی ڈیگریٹیز کو قتل کیا گیا تو اس میں سے فیملی والی بات بھی ختم ہو گئی ہے, قاتل کو مطلب ہے کہ کب تک یہ اس کو پولیس جو ہے ضروری سمجھتی ہے کہ اس کو مخفی رکھا جائے؟ دیکھیے میں نے آپ کو بتایا کہ جو تفتیش کا بھی پہلو ہے اس میں, تفتیش ہم لوگ کر رہے ہیں, اس کے اندر جو ملزمان ہیں ان کی ڈیٹیل میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں, سم ہاؤ چیزیں آپ کو پتا ہیں اور میرا خیال سے کہ ہم اس چیز طرح نہ کیا جائے تو ذرا بہتر. سر اس میں صرف یہ بتا رہے ہیں مطلب کہ فیمیل بھی کوئی اریسٹ ہے یا جس چیز میں ایک خاتون بھی اریسٹڈ ہے جس کا نام انیتا ہے جو کہ مطلب عمر خطاب صاحب سے لنک بھی تھی, ان کی تیسری بیوی ہیں. بالکل جی بالکل ڈی اے خان کے رہنے والے تھے اور ڈی اے خان سے ہی اریسٹ ہوئے.